آتا ہے. آپ نے فرمایا خواب تین قسم کے ہوتے ہیں, ایک رحمان کی طرف سے, اس خواب کی خصوصیت دیکھ کر خوشی ہوتی ہے, اچھا لگتا ہے, بہت اچھا خواب تھا. دوسرا خواب شیطان کی طرف سے ہوتا ہے, اس کی خصوصیت, اس کے پتہ کیسے چلتا ہے, ڈر لگتا ہے انسان کو. آپ نے فرمایا یہ خواب کسی کو نہیں بتانا چاہیے, ضرورت نہیں, اس لیے کہ آپ بتائیں گے تو آپ کا ڈر لوگوں میں ظاہر ہو جائے گا, خاموش رہیے, کچھ نہیں کریں گا شیطان, صرف ڈرا رہا ہے آپ کو. تیسرا خواب یہ انکانشیسلی انسان, مطلب جو اس کے ذہن میں وہ چلتے ہیں. تو خواب تین قسم کے, ایک رحمان, شیطان, اور تیسرا کانشیس, مطلب جو انکانشیس مائنڈ میں آتے رہتے ہیں. یوں ہی کچھ بھی قصے, کہانیاں, اڑ رہا, بھاگ رہا, کود رہا, کھا رہا, پی رہا, چل رہا, ہوتا ہے نا, کسی کو بھاگنا نہیں آ رہا, کسی کو چلنا نہیں آ رہا, سائیکل چلانا نہیں آتی کسی خواب میں, کسی کی گاڑی خواب میں خراب ہو جاتی ہو تو ہمیشہ اڑتا رہے یار گاڑی رک جاتی, ٹھیک, بس یہ ایسا کچھ مطلب سوچ ہے. لیکن تین خواب, ایک خوشی ہو.